ਫਰਮਾਇਆ ਕਿ ਸ਼ਾਹ ਬਕਰ ਤੂੰ ਬੜੀ ਸਿਆਤ ਕਰਨਾ, ਕਦੀ ਤੂੰ ਸਾਡੀ ਦਾਵਤ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ, ਅਜੇ ਕੀਤੀ ਯਾਰ ਤੂੰ ਤੁਹਾਡੀ ਦਾਵਤ ਮੈਂ ਕਿਸਾ ਕਰਾਂ। ਆਪਣੇ ਫਰਮਾਇਆ ਤੂੰ ਉਲਾਮਾ ਨੂੰ ਬੁਲਾ ਕੇ ਸਾਡੀ ਦਾਵਤ ਹੋ ਜਾਏਗੀ। اور سب لوگوں سے یقین تاخیر ہو گئی آدھا گھنٹہ، سب سے نیاز آجتے ایک سارے سے معذرت چاہتے ہیں، تاخیر کے دوبارہ معذرت چاہتے ہیں آپ سے۔ جس نے مسجد کی تزئین و آرائش کی اسی مسجد میں کھڑے ہو کر آج انصار کے لیے تیری بارگاہ میں بسب ادب و احترام ملتجی ہیں، تو پروردگار ان کی مغفرت فرما دے، بخشش فرما دے۔ جن جن حضرات نے ان کی نیت سے قرآن کو کلام مجید اور سلام کلمہ پڑھا کے پڑھا ہے، اس کا ثواب ان کی روح کو خطوب ہو لگی بات کے وسیلے سے عطا فرما دے، اور اس ثواب کی برکت سے آخرت کے درجات بلند فرما دے، برزخ میں بہترین مقام نصیب فرما دے۔ ان 40 بار تیرے محبوب کی بارگاہ میں حاضری ہے، اللہ ان کا برزخ مدینہ شریف بنا دے، اور ان کی روح کو برزخ مدینہ میں بسا دے، اور ہم سب کو اس بابرکت محفل کے اندر پروردگار گناہوں کی معافی عطا فرما، اور ہم سب کا خاتمہ ایمان فرما، ਸਾਈਡ 'ਤੇ ਮੇਰਾ ਰਾਸਤਾ।